السلام علیکم عزیز سامعین، جیسے کہ الحمدللہ میرا کل عمرہ ہو گیا تھا، تاجد میں کیا ہم نے عمرہ، تو میری طبیعت خراب ہو گئی صبح میں، وامیٹنگ اور پوری باڈی میں پین بہت زیادہ درد، تو پھر اس کے بعد میں آج عمرہ تو نہیں کر پائی، لیکن ہاں الحمدللہ میں نے طواف کر لی ہے، خانہ کعبہ کیا آج، اور الحمدللہ اب بیٹھ کے میں تھوڑی عبادت کر رہی ہوں، اس لیے میں کل ویڈیو بھی نہیں ڈال پائی تھی، تو اللہ پاک سب کو یہاں آنا نصیب فرمائے، کل ہم یہاں سے روانہ ہوں گے دبئی کے لیے، اللہ پاک سب کو بہتر کر دے، میری اللہ سے یہی دعا ہے، اللہ پاک آپ سب کو بلائے، میں نے بہت دعا کی، اللہ پاک میرا بھی عمرہ قبول فرمائے، میں سوچ کر آئی تھی 9-10 عمرہ، لیکن میری ایک ہی میں کر پائی، اللہ پاک اسے قبول کرے، اور جو میں نے دوسرے میں طواف کیا اللہ پاک انہیں قبول کرے، آپ سب دعا کیجیے، اور بس رات کا وقت ہے، میں بیٹھ کے یہاں دعا کر رہی ہوں، یہ دیکھیں رش جو ہے نا وہ بہت ہی زیادہ ہے، بہت ہی زیادہ، تو یہ دیکھیے ایک کلاک ٹاور ہے، بہت زیادہ رش ہے، اس لیے ما قد ساعة کنسٹرکشن کا کام چل رہا ہے اور خانہ کعبہ میں اور بڑا بن رہا ہے اور الحمد للہ ہر وقت طواف ہوتے رہتے ہیں بس نماز کا وقت اللہ پاک آپ سب کو مہمان آنا نصیب فرمائے ان شاء اللہ جزاک اللہ خیر میرے لیے سب دعا کیجیے شکریہ بہت